बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर में जो मेरे बहन और भाई मुझे देखते हैं, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त फिर मैं लाहौर में से निकल रहा हूँ और इस्लामाबाद पहुँचना है मैंने, और मैंने कहा मैं आपसे बात कर लूँ। आज इस्लामाबाद से मैं आया था इसलिए आफ्टर दी कोर्ट अपीयरेंसेस के आज इमरान खान ने एक अहम इजलास बुलाया था जिसमें फ़ैसला हो गया वो जो मैं आपको बताने लगा हूँ थोड़ी देर में कि असेंबलियाँ कब तोड़ी जाएंगी, केपी की असेंबली भी और उसके साथ ही पंजाब की असेंबली भी, और नेशनल असेंबली के हवाले से जो एक ड्रामा रचाया हुआ है गवर्नमेंट ने, उस ड्रामे के हवाले से भी हमने फ़ैसला किया आज। मैं वो बताना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपसे ये शेयर करना चाहता हूँ कि ग़ालिबन मालूम तारीख़ में मुझे मालूम नहीं है, और 4 अशरे की मेरी जो प्रोफेशनल वकालत है, पाकिस्तान का कोई ओहदा, कोई ऐसा इदारा नहीं है जो मेरा क्लाइंट ना रहा हो, और कोई सियासी शख्सियत किसी भी सूबे की बहुत बड़ी सारे किसी न किसी केस में मेरे पास आए। लेकिन मैंने एक चीज़ जो एक्सपीरियंस नहीं की, आज एक्सपीरियंस हुआ, इसलिए आई थॉट आई मस्ट शेयर इट विद माई ऑडियंस ऑन लाइब्रेरी एज वेल एज ऑन माई बाबर अवान्स नेटवर्क। वो ये है कि 2 दिन पहले मैंने आदम सवाती की 3 दिन पहले बल्कि मैंने बेल की बहस की, तो प्रोसिक्यूशन आई, उन्होंने कहा जी तारीख़ दे दें, हम तैयारी मुकम्मल नहीं है, जो पॉइंट मेरा कहा कि उन्होंने लिए हैं उनका भी हम जवाब देंगे, और इसलिए वो उनको तारीख़ दे दी गई। एक तारीख़ होती है, उस पर वो आते हैं, कहते हैं जी हमारी बहस सुन लीजिए, वो सुनते हैं, वो कहते हैं कुछ मज़ीद हमने तैयारी करनी है। अब वो बताते नहीं है, ये क्लाइमैक्स की तरफ मैं आपको लेके जाऊँगा, तैयारी क्या कर रहे हैं वो, तो वो कहते हैं तैयारी मज़ीद करनी है। फिर उन्होंने रोना पीटना किया और जज साहब ने उनको और टाइम दे दिया। वो जब बहुत टाइम हुआ तो वो उन्होंने कहा जी कि अब आप कल पे, यानी आज ये जो दिन अभी गुज़र रहा है और इस वक्त इस गोइंग डार्क इन अ बिट और इवनिंग हो गई है और मगरिब भी हो गई है, तो ये जो था आज का दिन, उसमें उन्होंने कहा जी कि आज रख ले। आज भी फिर देन दे प्लेड हाइड एंड सीक। सुबह 9 बजे मेरे जो लॉ एसोसिएट्स हैं, वकील हैं, वो लड़के वो पहुंच गए थे और जाके उन्होंने कहा कि जी आपने जजमेंट देनी थी। जज साहब ने कहा जी जजमेंट मैं देने लगा हूँ, तो उन्होंने कहा जी कि हमें 1:30 बजे का टाइम दे दें, हम आखिरी बहस के कुछ नुकात हैं जो आपके सामने लाने। अब देखिए अब ज़रा फ्रॉड किस तरह होता है, अब देखिए धोखा किस तरह होता है। दिस इज़ नॉट अ फ्रॉड ऑन स्टैट्यूट, ये दिस इज़ फ्रॉड ऑन द फेस ऑफ जस्टिस, दिस इज़ फ्रॉड ऑन द फेस ऑफ कोर्ट, दिस इज़ फ्रॉड ऑन द फेस ऑफ जज। और वो उनको टाइम मिलता है, और जब वो 1:30 बजे आते हैं तो उससे पहले अब एक नोटिफिकेशन आ जाता है फेडरल गवर्नमेंट का, इसलिए कि ये जो स्पेशल कोर्ट्स हैं, इनके स्पेशल लॉज के नीचे वो लॉ मिनिस्ट्री उनकी अपॉइंटमेंट्स करती है, और उसमें राय भी ली जाती है। जो मुतल्लिका हाई कोर्ट होते हैं, कभी ली भी जाती है, कभी ना भी ली जाए, इस तरह की भी कैफियत होती है। मुझे नहीं पता इस मामले में राय ली गई है या नहीं ली गई है, लेकिन फ़ैसला सुनाने के बजाय जज ही को ट्रांसफ़र कर दिया गया जिसने फ़ैसला महफूज किया था। अगर कोई मुझसे पूछे, नॉट एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ अ पार्टी, कि जिसको मैं, इस क्लाइंट को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, उसके वकील की हैसियत से नहीं, एज ए जूरिस्ट कोई मुझसे ओपिनियन ले, तो मैं उसको बताऊँगा कि ये मेरे ख़्याल में पाकिस्तान में इससे खौफनाक और इससे ज़्यादा बेतौकीरी वाली कोई तौहीन अदालत दूसरी नहीं हो सकती कि जज इज़ सिटिंग इन द कोर्ट और वो ही हैज़ रिजर्व्ड द जजमेंट, और उनको जजमेंट सुनाने का मौका नहीं दिया जाता और कहा जाता है कि आप ट्रांसफ़र हो गए इसलिए आप उठ के चले जाएं। ये आप ज़रूर इस पर कमेंट कीजिएगा। अगर आपने सुना हो दुनिया किसी खित्ते में इससे पहले ऐसा हुआ है, तो आई विल बी इनलाइटेंड, इसलिए कि आई एम ऑलवेज ओपन फॉर लर्निंग। अच्छा, दूसरा इसका जो पहलू था वो मैं आपको अब बताना चाहता हूँ। वो पहलू ये था कि हम आए यहाँ और 3 मीटिंग्स हुई हैं, और चौथी मीटिंग में मैंने पार्शली शिरकत की है, और फिर शिरकत करने के बाद मैंने इमरान खान कुछ नुकात मांग रहे थे, तो मैंने वो नुकात बैठ के उनको लिख के दिए, लिखवाए, और फिर मैं निकल आया। अब जो फैसले हुए वो इस तरह से, पहला ये है कि आज इमरान खान ने जो लीडरशिप की मीटिंग थी उसमें कहा
کہ ابھی میں لاہور شہر سے نکل آیا ہوں اور تھوڑی سی میں نے کہا میں آپ کو ٹریولنگ بھی ساتھ ساتھ دکھا دوں. تو یہ جو اسماگ جس کو کہتے ہیں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس طرح پتہ لگتا ہے کہ جس طرح بادل زمین پر ہیں اور ان میں اسماگ میں ٹمٹماتے ہوئے ستارے جو آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ ٹینکر کے بعد اور اس سے پہلے، یہ ستارے نہیں ہیں، یہ بلکہ گاڑیوں کی لائٹیں ہیں. لیکن اسماگ کی وجہ سے جو اسموک اور فاگ کا ایک مرکب ہے، اس کی وجہ سے یہ بہت برے ماحولیات کے یہاں پوزیشن بنی ہوئی ہے لاہور میں. اور اس لاہور کو جنگل کنکریٹ کا بنایا شریفوں نے اپنے پیسے کمانے کے لیے، کک بیک کمیشن کے لیے. تو انہوں نے کہا جی آج مشاورت مکمل ہے، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ اسمبلیاں تو ٹوٹیں گی، روک سکو تو روک لو، اسمبلیاں ٹوٹنے جا رہی ہیں. اور ساتھ انہوں نے کہا کہ دسمبر سے آگے نہیں جائیں گے. اندر 2 اوپینینس تھی، وہ بھی میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. فیکچول بات جو مجھے پتہ لگتی ہے وہ میں ضرور اپنے پیاروں کو سناتا ہوں جو آپ سارے کے سارے ہیں. خاص طور پہ وہ بہت پیارے ہیں جو وطن سے دور ہیں، اس پیارے وطن سے باہر ہیں، اس وطن کا ہاتھ پکڑتے ہیں لیکن ان کا ہاتھ دھتکارا گیا اور ان کو کہا گیا کہ ہم تمہیں رائٹ آف ووٹ نہیں دیں گے. ہم نے تو دیا تھا. وہ جو لیجسلیشن تھی، ایک دن صبح سے شروع کر کے پوری رات تک لیجسلیشن اسمبلی میں میں پیش کرتا رہا، عمران بھی پاس بیٹھے رہے. تو وہ جو تیسری بات جو تھی وہ یہ کہ انہوں نے کہا کہ دسمبر میں ہی، یعنی یہ جو 3 ہفتے ہیں ان کے اندر ہی وہ سنائیں گے فیصلہ کہ جی اسمبلیاں توڑ دی گئیں. پھر جو 2 اوپینینس تھی وہ یہ تھی کہ کیا ہم اکٹھے توڑیں پنجاب اسمبلی اور اس کے ساتھ ہی جو کے پی کی اسمبلی ہے، یا ان کو علیحدہ علیحدہ توڑیں. اس پہ اوپینین جو لیڈرشپ بیٹھی ہوئی تھی وہ ڈیوائیڈڈ تھے اس کے اوپر، اور ڈویژن کی اپنی ان کے پاس وجوہات بھی تھیں. لیکن جو میجورٹی تھی اس نے، اور عمران خان، میرا بھی یہ اوپینین تھا، اور میں تو ظاہر ہے ہم جب بات کرتے ہیں ٹریننگ ہو جاتی ہے، نصف صدی کی ٹریننگ ہے کہ ریزن کے بغیر بات نہ کی جائے اور کلوزر ٹو دی ٹروتھ رہ کے بات کی جائے، اس کو ایگزیجریٹ نہ کیا جائے. تو حالات سارے، میں نے 3-4 چیزوں کے اوپر مجھ سے بریفنگ مانگی گئی، وہ میں نے دی. تو یہ اوپینین اب فائنل ہو گئی ہے کہ اسمبلیز آر گوئنگ. ایک دوسرا یہ ہے کہ جب یہ اسمبلیز ٹوٹیں گی تو نیا الیکشن ہے، اس کے لیے کچھ باتیں ایسی ہیں جو یہاں کی جا سکتی ہیں، کچھ باتیں وہ جن کے اوپر ریلائی کر کے میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہاں پہ اس وقت نہیں کی جا سکتی. کھول دیں گے ان کو کچھ دنوں میں، ہم آپ کے لیے اور آپ کے سامنے لائیں گے. تیسرا، اس وقت پاکستان میں جو سب معاشی اشاریے ہیں وہ 2 چیزوں کا مظاہرہ کر رہے. ایک تو یہ کہ یہ جو نائل پلس سسٹم جس کو انسٹال کیا گیا تھا، اس نے برباد کر کے رکھ دیا سارا. صرف ایک وزارت کا وزیر باہر گیا ہے اور اس نے ابھی تک 1 ارب 78 کروڑ روپے اپنے دوروں پہ لگائے ہیں. اس کا صوبہ وہ کہتا ہے پانی میں ڈوبا ہوا، اور پانی ہم گوچی کے جوتے مار کے، وہ مدر شاہ کی بڑک ہوتی تھی، ہڈی مار کے ترتی لا دیں گا اور پھر پانی جو ہے وہ واپس چل جائے گا. تو یہ ایک عجیب سا انہوں نے گورننس تو نہیں اس کو کہا جا سکتا، یہ مافیا راج وہ مچایا ہوا تھا جس کا ٹائم پورا ہو گیا. میں آخری بات آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان جب عمران خان نے چھوڑا تھا تو وہ اس وقت 22 ارب ڈالر پاکستان کے پاس جمع ہو گئے تھے. بڑے لمبے عرصے کے بعد وہاں تک پاکستان اسٹیبلٹی کے لیے پہنچا تھا. تو ایک سوال اس کے بعد میں چھوڑوں گا جس کے اوپر کل میں بات کروں گا. اور دوسرا، آج کیا ہے ہمارے پاس 7 ارب سے کم، جو میرے پاس اطلاعات ہیں ان کے مطابق، اور میں نے بات کی اپنے کچھ دوستوں سے جو میرے اطلاعات ہیں اور سورس ہیں، ان کے مطابق اٹ از لیس دین 6 بلین US ڈالر. لیکن اگر سرکاری فگر مان لیا جائے تو 7 یہ تھا، وہ 21 تھا. 7 میں 7 جمع کریں 14 بنتے ہیں، اور پھر جمع کریں تو وہ 21 بنتے ہیں. تو یہ جو انہوں نے 21 سے کھینچ کے پاکستان کو یہاں پہ لے آئیں گے، اور پاکستان اس وقت جو ڈیفالٹ کا کلاڑا اندرونی طور پہ گر چکا ہے اور باہر کی کاؤنٹ ڈاؤن وہ جاری ہے.
الیکشن کی تیاریوں کے سلسلے میں ہماری دوسرا پورشن تھا اس کا، وہ ہم نے الیکشن کی تیاریاں ساتھ ساتھ شروع کر دی ہیں، اس لیے کہ وی آر شیور جو اسمبلیاں ٹوٹیں گی تو نئے الیکشن انشاءاللہ جائیں گے، جس کے ذریعے پاکستان کو اسٹیبلائز کرنے کا ایک موقع قوم کو ملے گا، اور قوم امید ہے قوم کا فیصلہ ہمیشہ درست ہوتا ہے، اس دفعہ بھی درست ہوگا، عمران خان کے حق میں ہوگا، خوش رہیے۔ اور پاکستان پائندہ باد، یہ ساتھ اب تھوڑی سی آبادی آپ دیکھنا چاہیں اگر تو یہ وہ منظر ہے، یہ میرے دو سٹافر ہیں اور یہ M2 ہے، اور M2 کے اوپر اس وقت رش ہے۔ لاہور سے ہم اب جو میونسپل ایریا ہے اس سے اب ہم واپس آ گئے ہیں، اینڈ دیر از اے ریئر کار وچ کیریز مائی سیکورٹی۔ خوش رہیے، پاکستان پائندہ باد۔